ندمت على حياتي, میں اپنی زندگی میں سب سے زیادہ اگر کسی کام پہ نادم ہوں تو وہ کام یہ ہے, غروبت شمس, سورج غروب ہو گیا, نقص قدمی و عمری, میری عمر کم ہو گئی لیکن میں نے اپنی اس عمر کے حصے میں کوئی خیر کا کام نہیں کیا. اگر سورج چڑھا اور غروب ہوا لیکن اس دن میں نے کوئی خیر کا کام نہیں کیا, مجھے زندگی میں سب سے بڑا افسوس اگر کسی بات پہ ہوا تو وہ یہ بات تھی, میری زندگی میں بڑی بڑی اموات واقع ہوئی, مجھے کسی پہ اتنا افسوس نہیں ہوا جتنا افسوس مجھے اس بات پہ ہوتا تھا. اے ابن مسعود, آج کا دن تجھے قیمتی خزانہ ملا تھا, تو نے اسے ضائع کر دیا. یہ 24 گھنٹے, یہ 1440 منٹ کی تھیلی, یہ اللہ روزانہ ہر امیر کو غریب کو دے کے آواز لگاتا ہے, اے 1440 منٹ تھیلی خزانہ پکڑ, اس خزانے سے تو جنت حاصل کر سکتا ہے, تو میرا مقرب بن سکتا ہے, تو کائنات کی سرداریوں سے آگے بڑھ سکتا ہے. اگر کھو گیا ایک نشیمن تو کیا غم, مقامات یا ہو فغا اور بھی ہیں, اسی شب و روز میں الجھ کر نہ رہ جا, تیرے سامنے آسمان اور بھی ہیں. حضرات گرامی آواز دی جاتی ہے اسے دن کے وقت تھیلی دے کر کے, رات کے وقت وقت کی تھیلی دے کر کے, اے بندے میں نے تجھے زندگی عطا کی ہے, اس زندگی کی مہلت کی قیمت ان سے پوچھ جو قبروں میں لیٹ کے خدا سے واپس آنے کے لیے منتیں اور سماجتیں کر رہے ہیں.